السلام علیکم بھائی، آج کالٹس کا کارڈ آیا ہوا ہے نا، میں نے کہا ذرا بھائی اس سے ڈیٹیل سے بات کرو، کیونکہ ہمارے پاس زیادہ تر یہ الیکٹریشین بھائی جو ہے نا یہ خود ٹرائی کرتے رہتے ریپیئرنگ کے لیے، لیکن ان سے کارڈ صحیح ریپیئر نہیں ہوتی ہے، تو پھر جو ہے نا ہمارے پاس لے آتے۔ اب اس کارڈ کے اندر ایک مسئلہ تھا، میں نے کہا چل یار، ایک تو یہ گاڑی سکین نہیں ہو رہی، گاڑی کا سکین کام نہیں کر رہا، دوسرا اس کا میپ سینسر کے وولٹیج بھی نہیں آ رہی، اور اس کا اے سی بھی نہیں ہے، تو اس کا یہ ٹرانزسٹر لگا ہوا تھا نا، یہ اس ٹرانزسٹر پھٹا ہوا، یہ ٹرانزسٹر میں نے چینج کر دیا، ٹھیک ہے۔ یہ ڈائیوڈ کسی نے لگایا لیکن یہ صحیح نہیں لگایا، ٹھیک ہے۔ ڈائیوڈ میں اٹھا کے دوبارہ سیٹ کر کے لگاتا ہوں، دیکھتا ہوں یہ کون سا ٹرانزسٹر۔ دوسرا اس کا اندر یہ نا، یہ اس کا چیک لائٹ کی وہ کسی نے غلط تھا کرنٹ دیا ہوا ہے نا، تو یہ جلی ہوئی ہے نا، تو انشاءاللہ تعالی اس کارڈ کو میں ریپیئر کر کے نا، میرے پاس ادھر وائرنگ ہے بنی ہوئی، پھر میں ان کے ساتھ اس کو چیک کرا دوں گا۔ دوسرا میرے پاس ایک اور کارڈ آیا تھا تھوڑی دیر پہلے، تو وہ بھی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں شیئر کرتا ہوں، یہ معلومات زیادہ تر لوگوں کے پاس نہیں بھی ہوگی۔ تو وہ بھائی نے یہ کیا تھا نا کہ یہ والی آئی سی اس نے چینج کر دیا تھا، یہ کوائل کی آئی سی ہے نا، تو اس کے اندر پتہ ہی مسئلہ کیا ہے تھا، کیونکہ اس نے جب ہیٹ گن کے وہ زیادہ ہیٹ دیا تھا نا، تو اس کے یہ پیچھے سے یہ سارا یہ جو بورڈ کے اوپر یہ جو پرنٹ لگی ہے نا، یہ پرنٹ پورا اکڑ کے باہر نکالا تھا، تو پھر وہ بندہ میرے پاس کارڈ لے آیا، میں نے اس کو بولا یار اس کا تو پرنٹ پوری نکلی ہوئی ہے، یہ ریپیئر نہیں ہوگا، تو پھر اس نے مجھے بہت منت تلی کری ہے کہ یار کر کے دے دے، بس کیا کرے، اس نے کھولا تھا، پھر مجھے سمجھ آیا کہ اس نے خود خراب۔ پھر میں آپ لوگوں کے ساتھ یہ بات شیئر کر رہا ہوں نا، ان کی جو یہ والی ٹانگ ہے نا، یہ والی ٹانگ یہ نظر آ رہا ہوگا آپ کو، یہ ایک اس کے ساتھ یہ لکیر جا رہے، تو یہ اس کا ایک ٹانگ یہ آپ کو لازمی لگانے، یہ دوسرا نمبر ٹانگ ہے نا یہ فری ہے، ٹھیک ہے۔ یہ اس کا پرنٹ اگر اکڑ بھی جائے تو مسئلہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا۔ پھر یہ 3-4 تارے جو آپس میں نا، اس کو یہاں تک آپ نے جمپر کرانا ہے، یہ لازمی آپ نے چیک کرنا ہے۔ پھر اس کے یہ 3 ٹانگ ہے، یہ بھی بالکل فری ہے۔ پھر یہ 2 ٹانگ ہے، یہ بھی آپ کو بہت ضروری لگانے ہے، یہ والی ٹانگ بھی فری ہے۔ پھر ادھر آ جائے تو یہ 2 پر جو ٹانگیں لگی ہے نا، یہ ضروری ہے لگانا، یہ تیسری ٹانگ ہے، یہ فری ہے۔ پھر یہ 3 ٹانگ ہے، یہ بہت ضروری ہے۔ پھر یہ ٹانگ فری ہے اس کی، اس کے بعد پھر اس کی جو ٹانگ ہے نا، یہ بالکل لگانا بہت ضروری ہے۔ جس کا میں نے فری بتایا نا، یہ اگر نہیں بھی لگے اس بورڈ کے اندر، اصل میں یہ فری ٹانگ مطلب یہ ہے کہ اس کا کنیکشن نہیں ہوا ہے نا، تو یہ فری ہے۔ تو اگر آپ کے پاس بھی اگر اس طرح پرنٹ اکڑ جائے نا، تو یہ آئی سی اپنی جگہ پہ رکھ کے اس کی نا اس ٹانگ سے نکال کے ادھر لگانا جمپر لگا کے نا، یہ آئی سی اوپر سے چپکا دینا۔ میں نے بھی ایک بندے کو ابھی ریپیئر کر کے دیا، لیکن وہ ماشاءاللہ چل گئی ہے نا، اس کی کچھ پرنٹ ٹھیک تھی، کچھ ڈیمیج تھی، تو یہ جو فری ٹانگ تھے نا، اس کو میں نے کوئی کنیکشن نہیں دیا، پھر بھی گاڑی کا ماشاءاللہ کوائل کا کرنٹ نکل گیا نا، تو یہ بھی آپ کے ساتھ ایک شیئر کر دیا۔ اور ابھی جو ہے نا اس گاڑی کا سکینر بھی نہیں اٹھ رہے، اور یہ اے سی کا بھی نہیں چل رہا، اور اس کا نا کرنٹ بھی نہیں نکل رہا، اور اس کی یہ والی اے سی میں نے چیک کی، یہ ٹھیک ہے۔ اس کا چیک کرنے کا طریقہ بھی میں بتاتا ہوں۔ ایک ہاتھ سے میں نے وہ پکڑا ہوا ہے نا، یہ اسی اگر آپ نے چیک کرنا ہے تو کس طرح چیک ہوگا آپ کو پتہ ہے، ایک ٹانگ آپ نے اس میں لگانا ہے، اور دوسری ٹانگ جو ہے نا آپ نے ادھر لگانی ہے۔ اگر بیپ دے گا نا تو سمجھ لو کہ پھر ہمارے آئی سی کا پرابلم ہے، ابھی میں بتا رہا ہوں، دیکھ رہے یہ ایک ہاتھ کے ساتھ میں کر رہا ہوں۔ یہ اگر آپ اس طرح لگائیں گے نا، اور یہ اگر بیپ دے رہے تو یہ ٹھیک ہے، یہ اگر اس طرح آپ لگائیں گے اور بیپ نہیں دے رہا ہوگا تو پھر آپ کا یہ خراب ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس آئی سی کا یہ چیک ان کا طریقہ ہے۔ باقی آئی سی یو کا بھی میں ڈیٹیل سے بتایا کروں گا کہ اور آئی سی یو کا خرابی کا کیا نشانی ہے۔ میں نے تو ایک اپنا فارمولا ہر کارڈ کا لیا ہوا ہے، تو میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ شیئر کرتے جاؤں گا، ٹھیک ہے بھائی۔ ابھی میں اس کو یہ ریپیئر کر کے مزید بتاتا ہوں آپ کو۔